ابھی ہم منہاج القرآن اسلامک سینٹر میں موجود ہیں. محفل میلاد مصطفیٰ میلاد کانفرنس 2015 لائیو فرام منہاج القرآن اسلامک سینٹر. اے میرے محمد, اے میرے محمد, میں نے اپنے نور کی سفیدی سے جس کو میں نے اپنی قدرت سے پیدا کیا تھا, جس میں میں نے حکمت کو وقیت کیا تھا, اس سے میں نے ایک حصے کو نکالا. فاستہ رائتو من جزعن, ایک حصے کو نکال کر, فقسم تو سلاستہ اقسام, اس کو میں نے تین حصوں میں تقسیم کر دیا. جو کوئی ایک نہیں تین بچیوں کو جمع کر کے بیع دیتا ہے, میں محمد عربی اسے جنت کی بشارت دیتا ہوں. کفر مٹ جا زمانے سے, تشریف لانے کی خوشی ہے, عرشوں تے جا کے بین والیا سلو علیہ و نہ وجود لوح و قلم تھا, نہ آدم و حوا کا علم تھا, اور کس کی آمد کے یہ کہ دل کی ویران اور اجڑی ہوئی زمین پھر سے اس کے مصطفیٰ میں بہار ہو جاتی ہے. تو زمانہ یا رسول اللہ, we are being very lucky that Allah subhanahu wa ta'ala has blessed us with plenty of wonderful advantages. First of all, he has created us as human beings. Is aale rasool ki zubaan se